السلام علیکم دوستو، میرا نام ملے خالد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ملے کی یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سعودی ریال ریٹ کے بارے میں۔ جی ہاں، آج ہم بات کریں گے کہ آج کا جو ریال ریٹ ہے وہ کتنا چل رہا ہے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال میں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نیو آئے ہیں چینل پہ تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکون کو بھی پریس کر لیں۔ اس سے یہ ہوگا میرے بھائیوں کہ ہم اپنی کوئی بھی نیو ویڈیو ڈالیں گے اس کا نوٹیفکیشن جو ہوگا آپ بھائیوں کو سب سے پہلے ملتا رہے گا۔ دوستو، آپ نے ویڈیو کو لائک بھی کر دینا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دینا ہے۔ اگر آپ نیو آئے ہیں چینل پہ تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب بھی کر لینا ہے۔ تو ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ دوستو، آج 12/8/2018 چل رہا ہے، تو بات کر لیں گے انجاز بینک کی۔ انجاز بینک آج کا ریٹ پاکستان کے لیے دے رہا ہے 36.42 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 22.07 روپے، نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.45 روپے۔ تحویل الراجی کی بات کریں تو وہ آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.35 روپے، ان�ڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 22.10 روپے اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29 روپے۔ بات کر لیں فوری کی تو فوری آج کا ریٹ پاکستان کے لیے دے رہا ہے 36.52 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.68 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 22.43 روپے۔ بات کر لیں نیپال کی تو نیپال کے لیے آج کا ریٹ دے رہا ہے 29.95 روپے۔ این سی بی کوئک پے آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 35.93 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.33 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 22.09 روپے اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو دے رہا ہے وہ ہے 29.03 روپے۔ بات کر لیں سعودی پوسٹ ایریا کی تو وہ آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 35.95 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.31 روپے، بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 21.93 روپے اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے میرے بھائیوں وہ ہے 29.51 روپے۔ بات کر لیں ٹیلی منی کی تو ٹیلی منی آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.25 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.53 روپے، بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے آج کا ریٹ 22.08 روپے اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے میرے بھائیوں وہ ہے 29.83 روپے۔ بات کر لیں ویسٹرن یونین کی تو ویسٹرن یونین آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 35.41 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے 18.73 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.31 روپے اور نیپال کے لیے آج کا ریٹ جو دے رہا ہے وہ ہے 29.70 روپے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، سب سے جو بیسٹ ریٹ دے رہا ہے وہ ہے فوری پاکستان کے لیے دے رہا ہے 36.52 روپے اور انجاز بینک بھی 36.42 روپے دے رہا ہے اور تحویل الراجی میں بھی اچھا ریٹ چل رہا ہے 36.35 روپے پاکستان کے لیے۔ تو جی ہاں میرے بھائیوں، یہ تھی ہماری آج کی ریال کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ دوستوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔